میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا۔ کیا کہنے ہیں، میں رب سے رابطے میں رہتا ممکن ہے کہ اس سے رابطہ ہو، مجھے ہاتھ اٹھانا پڑتے تھے تب جا کے وہ فون اٹھاتا تھا۔ مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی، میرے بستے سے پھول برستے تھے، میری تختی پہ دل بن جاتا۔ مجھے آج بھی یاد ہے بچپن میں کبھی اس پر نظر اگر پڑتی، میرے بستے سے پھول برستے تھے، میری تختی پہ دل بن جاتا تھا۔